ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن سانگڑھ میں 17 جنوری کو جمہوری انداز میں بار کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ الیکشن میں طارق محبوب پینل کے پلیٹ فارم سے صدر کے لیے طارق محبوب، جبکہ جنرل سیکرٹری کے لیے سنیل کمار حصہ لے رہے ہیں۔ نیشنل پریس کلب میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طارق محبوب کا کہنا تھا کہ وہ جیتنے کے بعد بار اور شہری مسائل کو بہتر انداز میں حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دے کر کامیاب کرائیں۔ ہم وکلا کی برادری کے لیے، وکلا برادری کے لیے، ویلفیئر کے لیے انشاءاللہ جو بھی کام کریں گے وہ اچھا کریں گے، اور خاص طور سے ہم ٹاؤٹزم ختم کریں گے، ٹاؤٹزم نہیں ہوگی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم وہ بھی نہیں کریں گے کہ جو وکیل آتے جاتے ہیں یونین میں آتے ہیں وہ ان سے لیتے ہیں، دوسرے وکیلوں کے کیس چھینیں یا دوسرے اپنے آپ کو پوز کر کے وہ دکھائیں کہ ہم جی بہت ہے، پریزیڈنٹ بن گیا ہوں میں، جنرل سیکرٹری بن گیا ہوں یا کوئی اور ہوتا میرے پاس ہے، تو وہ بھی ہم نہیں کریں گے انشاء۔ طارق محبوب پینل کے جنرل سیکرٹری کے امید سنیل کمار کا کہنا تھا کہ جمہوری انداز سے الیکشن ہونے سے بار میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے اور جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جیتنے کے بعد وہ شہری کے ساتھ ساتھ بار کے مسائل کو بہتر انداز میں حل کرنے کے لیے کوشش کریں گے۔ الیکشن ہونا ایک بہت بہتر اسٹیپ ہے، جہاں الیکشن ہوتا ہے وہاں پہ یہ سارا کام ہوتا ہے، وہاں پہ بہتری آتی ہے، وہاں پہ سسٹم میں بہتری آتی ہے۔ جہاں دنیا میں الیکشن نہیں ہوتے وہ ملک بھی ترقی نہیں کرتے۔ تو یہ بار ایسوسیشن جو یہ آپ کی پریس کلبس یا الیکشن ایک بہت بہترین سسٹم ہے، تو ہم اس کے پیچھے پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ بھائی الیکشن ہو۔ تو پچھلے سال سے الیکشن شروع ہوئی ہے، اس کے بعد اب دیکھ رہے ہیں تو جونیئر ہیں یا سینئر ہیں سب میں ایک ولولہ ہے کہ ہم آئیں، ہم الیکشن کریں، اس کے بعد ہم بار کی، جوڈیشری کی، اپنے شہر کی، اس ڈسٹرکٹ بار کے پلیٹ فارم سے ان کی خدمت کر سکیں۔ اس حوالے سے اس مرتبہ، پچھلے مرتبہ مجھے دوستوں نے پورے ڈسٹرکٹ کے، جس میں سانگڑھ کے کافی وکلا، ٹنڈو آدم کے، شاداد پور، چھپرو اور سنجھورو کے سب دوست وکلا نے مجھے محبت دی، مجھے ووٹ دیا اور مجھے جنرل سیکرٹری۔ امید کی جاتی ہے کہ بار ایسوسیشن میں جمہوری انداز سے الیکشن ہونے کے بعد بار کے منتخب نمائندے سانگڑھ کے مسائل کے ساتھ ساتھ بار کے مسائل کو بہتر انداز میں حل کریں گے۔ کیمرہ مین نذیر امارند کے ساتھ سانگڑھ سے اشفاق سوریانی۔